तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। यूहन्ना 14:6 में लिखा हुआ है। और यीशु आगे क्या 6 में क्या कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। कि अगर आप रिलेशनशिप, अगर आप नाता खुदा के साथ कायम करना मांगते हो तो आपको मेरे थ्रू आने की ज़रूरत है, मेरी ज़रूरत है। अगर आप मेरे साथ नाता रखें, मेरे साथ रिलेशनशिप रखें, तो ऑटोमेटिक जो है आपकी रिलेशनशिप जो है वो खुदा के साथ जो है वो हो जाएगी। आज अगर दुनिया में देखें, हर एक इंसान को भूख प्यास है किसी न किसी चीज़ की, और किसी न किसी तरीके से उस भूख प्यास को जो है वो फिल कर रहा है, पूरी कर रहा है। फ्रूट जो है, बड़ा एक साइकोलॉजिस्ट है, वो कहता है कि लोग मोहब्बत के भूखे हैं। और उसके बाद जंग जो है वो कहता है कि लोग तहफ़्फ़ुज़ के भूखे हैं। एडलर कहता है लोग सिग्निफिकेंस यानी अहमियत के जो हैं वो भूखे हैं। लेकिन यीशु मसीह है जो है वो कहता है कि अगर तुम इन चीज़ों की भूख है, तो यीशु ने उनसे कहा जिंदगी की रोटी मैं हूं, यानी मेरे पास आओ तो मैं तुम्हारी भूख जो है उसको मिटा दूंगा। आज किसी किस्म की भी अगर भूख है, किसी किस्म की भी प्यास है, तो हमें यीशु के पास आने की जरूरत है, क्योंकि वही हमें सेटिस्फाई जो है वो कर सकता है। कोई और चीजें जो है वो सेटिस्फाई नहीं कर सकती। आज लोग जो है वो तरीकी में हैं, तरीकी में चल रहे हैं, और देखें डिप्रेशन का शिकार है, परेशानी में है, दबाव में है और मायूसी में है। यीशु यूहन्ना की अंजील में 8 बाब उसकी 12 में कहता है, यीशु ने फिर उनसे मुखातब होकर कहा, दुनिया का नूर मैं हूं, जो मेरी पैरवी करेगा अंधेरे में ना चलेगा। आज यीशु की पैरवी करें तो हम रोशनी में चल सकते हैं, अदरवाइज यीशु के बगैर जो है हम तारीकी में हैं। आज लोग जो हैं वो उसको हम लोग मौत से जो है वो डरते हैं। अलाज़र की कहानी मैंने आपके साथ शेयर की, यूहन्ना 11:25 में जब वो आया यीशु कब्र पर, तो मार्था उसके साथ जब डायलॉग होता है तो कहता है, यीशु कहता है फिक्र ना कर, उठ जाएगा। तो इसी अल्फाज में बोल रहा हूं, तो कहती है हाँ क़यामत के दिन उठ जाएगा। तो यीशु मसीह उसको क्या कहता है, क़यामत और जिंदगी मैं हूं, मुझ पर ईमान ला, जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा, और जो कोई जिंदा है वो मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। और यहाँ हम देखते हैं कि मौत जो थी, मौत के सिर्फ एक टाइप की मौत नहीं, रूहानी मौत और जिस्मानी मौत जो है वो इस रूहानी मौत जो है यीशु मसीह उसका जिक्र कर रहा है कि जो मुझ पर ईमान लाएगा वो कभी ना मरेगा। आज लोग गुनाह में हैं, परेशानी में, दबाव और बेचैनी का शिकार हैं। मत्ती 11:28 में लिखा हुआ है, आए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। आज अगर हमने आराम हासिल करना है, अगर हमने शांति सुकून हासिल करना है, तो वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह के पास है। आज हम देख रहे हैं कि यीशु कौन है। यीशु मसीह ने यह भी कहा कि मेरे पीछे आ जाओ, फॉलो मी। मरकस 1:17 में लिखा है, और यीशु ने उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ तो मैं तुमको आराम दूंगा। आराम जो है सिर्फ और सिर्फ जो है वो यीशु के पास है। फिर उसकी हम जो तालीम है उसको देखते हैं। उसकी तालीम जो है वो भी उसके इर्द गिर्द जो है वो घूमती हुई हमें नजर आती है। मत्ती 10:40 में लिखा है, जो मुझको कबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। जो मुझको कबूल करता है मेरे भेजने वाले को कबूल करता है, यानी अपना जिक्र खुद कर रहा है। और मरकस 9 बाब में भी ऐसे ही है, 37 में, जो मुझको कबूल करता है वो मुझे नहीं बल्कि उससे जिसने मुझे भेजा है कबूल करता है। फिर उसके जो इनडायरेक्ट बिल वास्ता जो उसके दावे हैं मसीह होने के, उनको आज हम खुदा उनके कलाम में से देखे हैं कि उसका जो अपना हक है, बिल वास्ता अपना इनडायरेक्टली हक जो है वो जाहिर करता है, उसको खुदा उनके कलाम में देखेंगे। अभी वो उसने बराह रास्त नहीं कहा कि मैं खुदा हूं, लेकिन कामों से, बातों से पता चलता है कि वो खुदा है। मिसाल के तौर पे गुनाह को मुआफ करने का इख्तियार और अथॉरिटी जो थी वो सिर्फ और सिर्फ खुदा को थी। और इधर हम देखते हैं कि जब मरकस 2:5 में जब वो एक आदमी मफलूज जो आदमी था, जब उसको लेके आए, आपको पता छत फाड़ दी उसके 4 दोस्तों ने और उसको उधर नीचे डाल दिया,
تو جب اس کے سامنے آئے تو یسوع مسیح نے اس کو کیا کہا تھا؟ بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے. اور اس حتیٰ کہ فقیر فریسی جو ادھر ساتھ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بھی اعتراض کیا کہ یہ کون ہوتا ہے گناہوں کو معاف کرنے والا؟ گناہوں کو معاف کرنے والا تو صرف خدا ہے. یعنی اس میں اس کے پاس اختیار تھا, اس کے پاس اتھارٹی تھی کہ گناہوں کو معاف کرے. سی ایس لوئس جو ہے ایک بڑا جو عالم دین ہے, وہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے میرا نقصان کیا, if you have tread on my toe, یا میری آپ نے چوری کر لی, تو میرا حق ہے کہ میں آپ کو معاف کر سکتا ہوں. لیکن یسوع مسیح میں عجیب بات دیکھتے ہیں کہ وہ دوسرے کے گناہ ہیں اور ان کو معاف کرتا ہوا جو ہے وہ نظر آتا ہے. حالانکہ یسوع کا گناہ نہیں ہوا. یعنی آپ میرا گناہ کریں تو میں آپ کا جو گناہ میرے خلاف کیا تو میں آپ کو معاف کر سکتا ہوں کہ چلو جی کوئی بات نہیں, میں نے آپ کو معاف کیا. لیکن یسوع مسیح معاف جو ہے وہ کرتا نظر اس لیے آتا ہے کہ جو بھی گناہ اس دنیا میں ہوتا ہے وہ اسی کے شان کے خلاف جو ہے گناہ ہوتا ہے. جب بھی قانون توڑا جاتا ہے وہ کسی عام انسان کا نہیں بلکہ اس کا قانون توڑا جاتا ہے. اسی لیے اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ گناہ کو معاف کرے, اور اس نے گناہ جو ہیں وہ معاف کیے. اس کی شریعت جو ہے توڑی جاتی ہے. پھر اس کے بعد انڈائریکٹ یعنی بالواسطہ طور پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یسوع جو ہے وہ ایز اے جج بن کے اس دنیا میں آئے گا. حالانکہ پھر ادھر انصاف کرنے کا اختیار جو ہے وہ کس کے پاس ہے؟ خدا کے پاس ہے. متی 25 باب 31 اور 32 آیت جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا اور سب فرشتے اور سب قومیں اس کے سامنے جمع کی جائیں گی, اور وہ ایک کو دوسرے سے جدا کرے گا جیسے چرواہا بھیڑوں کو بکری سے جدا کرتا ہے. جو انصاف کرنے کا جو اتھارٹی اور اختیار ہے وہ صرف اور صرف خدا کے پاس ہے. اس لیے انڈائریکٹلی طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ اپنے آپ کو خدا جو ہے وہ شو کر رہا ہے اور ہے. ابھی ہم نے جو ہے انڈائریکٹ بالواسطہ طور پہ جو ہے وہ ہم نے دیکھا. ابھی براہ راست جو ہے جو اس نے دعوے کیے کہ میں خدا ہوں, اس کو ہم خداوند کے کلام میں سے جو ہے وہ دیکھیں گے کہ ایسے مسیح. مرکز جب اسے سوال کیا گیا, مرکز 14 باب اس کی 61 اور سے لے کے 64 آیت تک, سردار کاہن کے سامنے جب اس کو پیش کیا گیا تو کیا سردار کاہن اس سے کیا پوچھتے ہیں؟ سردار کاہن اس سے پھر سوال کیا اور کہا کیا تو اس استودہ کا بیٹا مسیح ہے؟ یسوع نے کہا میں ہوں, اور تم ابن آدم کو قادر مطلق کی دہنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں کے ساتھ آتے دیکھو گے. اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے غصے میں آ کے اور انہوں نے کہا کہ اس نے کفر بکا ہے, یہ اپنے آپ کو خدا کے یعنی بالکل مقابل جو ہے ٹھہراتا ہے, اور اسی لیے انہوں نے اس کو قتل کرنے کا حکم دیا اور اس کو صلیب جو ہے وہ دے دیا. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس نے اپنے آپ کو خدا جو ہے پریزنٹ کیا اور پیش کیا. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں خدا کا بیٹا. مرکز 10 کو 33 آیت میں لکھا ہے کہ تم کس کام سے مجھے جو ہے وہ سنسار کرتے ہو؟ یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ اچھے کام کے سبب سے نہیں بلکہ کفر کے سبب سے تجھے سنسار کرتے ہیں, اس لیے کہ آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے. یعنی براہ راست جو ہے خداوند یسوع مسیح جو ہے اپنے آپ کو خداوند جو ہے وہ پیش جو ہے وہ کر رہا ہے. اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ دشمنوں نے صاف سمجھ لیا تھا کہ یسوع مسیح جو ہے وہ خدا ہے اور اپنے آپ کو پیش کرتا ہے, اور اسی لیے انہوں نے اس کو صلیب دے دی. پھر اس کے بعد جو سجدہ جو وصول کرنا ہے, سجدہ یا عبادت جو ہے, عبادت صرف اور صرف جو ہے وہ خداوند کو لائق ہے, اور وہی جو ہے وہ سجدہ جو ہے یا عبادت جو ہے ریسیو کرتا ہے. لیکن یسوع مسیح نے سجدہ جو ہے وہ ریسیو کیا. آپ کو پتہ ہے کہ جب یسوع مسیح شاگردوں کے پاس آئے تو توما اس جگہ پہ نہیں تھا, لیکن اگلی دفعہ جب توما موجود تھا تو یسوع مسیح اس جگہ پہ آیا اور یسوع مسیح نے کہا کہ توما آ, میری پسلی دیکھ اور میرے ہاتھوں کو دیکھ, انگلی ڈال, چیک کر. تو جب توما نے دیکھا تو توما نے جواب دیا اور اس نے کہا آئے میرے خدا, آئے میرے خدا. یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ تو یار مجھے خدا کیوں کہہ رہا ہے. یسوع مسیح نے جو سجدہ ہے وہ عبادت جو ہے ریسیو کی ہے, حتیٰ کہ توما کو جھڑک رہا ہے, اس کو ویو کر رہا ہے. کہتا ہے یسوع نے اس سے کہا تو نے تو مجھے دیکھ کر ایمان لایا, مبارک ہے وہ
जो बगैर देखे ईमान लाए। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह जो है उसने सिजदा जो है रिसीव किया। अगर आप पागल खाना में जाएं या साइकियाट्रिक हॉस्पिटल में जाएं तो आपको बहुत से लोग होंगे जो आपको बड़े बड़े बादशाह शो करेंगे, बड़े बड़े जर्नैल जो हैं आपको अपने आप को बताते नजर आएंगे, बड़ी बड़ी इस तरह की चीजें जो हैं वो नजर आती हैं। लेकिन आज हम देखना ये है कि क्या सबूत हैं जो उसने कहा और उसको सपोर्ट करते हैं कि यीशु मसीह जो है वो खुदा है। सबूत को देखने के लिए उसकी जो तालीम है उसको आज हम देखेंगे। बर्नार्ड राम जो एक बहुत बड़ा मुसन्नफ और आलिम दीन है, वो कहता है, अमेरिकन प्रोफेसर आलिम दीन कहता है, यीशु की तालीम जो है वो सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है, बोली जाती है, उसकी जो लफाज है कोट किए जाते हैं, दोहराए जाते हैं, उस पर यकीन किया जाता है। यीशु की जो तालीम है उसका सबसे ज़्यादा तर्जमा किया जाता है, क्योंकि सब अच्छा कलाम जो आज तक किसी इंसान ने बोला वो यीशु मसीह ने बोला है। मकसद ये है कि अगर आज खुदावंद के कलाम में से देखें कि बहुत से तर्जमे जो हैं, बहुत सी जो कलाम की बातें कही जाती हैं, मुख्तलिफ जो बड़े बड़े लीडर हैं उनकी कोट किए जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा तर्जमा जो है वो आज बाइबल का ही हो रहा है पूरी दुनिया में, और सबसे ट्रांसलेशन और सबसे ज़्यादा जो है वो अंजील का है। इसलिए देखते हैं कि आज इंग्लैंड में, यूरोप में और अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में हम देखते हैं कि जो उनके कानून हैं, बेसिक जो फाउंडेशनल उनका जो आइन है, उसको अगर देखें तो उसकी बुनियाद जो है वो यीशु मसीह की बातें ही हैं। उसकी जो कलाम की बातें जो उस तरह उसने कहा वही आज हम देखते हैं। आज हम दुनिया में आज इधर ही बैठे 2 घंटे के बाद हम लोग कराची पहुंच जाते हैं, को 3 घंटे के बाद हम इंडिया पहुंच जाते हैं, या जो और मुल्क हो हम पहुंच। फास्ट ट्रैवल हो गया है, इलेक्ट्रॉनिक यानी टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई, हर रोज को उसको इम्प्रूव किया जा रहा है, हर रोज इम्प्रूव किया जा रहा है। लेकिन यीशु मसीह का कलाम जो है उसको इम्प्रूव नहीं किया जा सकता, कि वो ऑलरेडी उसका स्टैंडर्ड इतना हाई बना दिया गया कि उससे इम्प्रूवमेंट नहीं हो सकती। और ये खुदावंद का कलाम है, क्योंकि यीशु ने कहा था कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें जो हैं वो हरगिज़ ना टलेंगी। तो खुदावंद का शुक्र है कि एक स्टैंडर्ड जो खुदावंद यीशु मसीह ने बना दिया वो वही है। फिर उसके काम जो हैं उसको उनको देखते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह के काम हैं उनको देखते हैं। यूहन्ना 10:38 आयत में लिखा हुआ है, मगर उन कामों का तो यकीन करो ताकि तुम जानो और समझो कि बाप मुझ में है और मैं बाप में हूँ। यानी जो मेरे काम हैं उनको तो देखो कि वो आम आदमी के काम नहीं है, बल्कि वो एक जो बड़ा ख़ास आदमी है, यानी अबव नॉर्मल है, ये उसके काम हैं। और यीशु यीशु हम देखते हैं कि यीशु के साथ चल के तो देखें, उसके कामों को देखें और उसके चाल साथ जो हैं वो चल के देखें। आज दुनिया में कई लोग कहेंगे, लो जी मैं चर्च गया तो क्रिश्चियनिटी जो है बड़ी बोरिंग है, मैं गया बड़ा बोर होके तो वापस आ गया। बात सुने कि अगर आप चर्च में आते हैं, अगर इस जगह से बोर हो के कोई आदमी चला जाता है तो वो मसीह का कसूर नहीं है, वो आदमी का कसूर है जिसकी वजह से वो बोर होकर चला गया। अगर आप यीशु को देखें तो यीशु के साथ रहते हुए कभी आप बोर हो ही नहीं सकते, क्योंकि अगर हम देखें यीशु के साथ चल के तो देखें, क्योंकि यीशु के साथ अगर आप शादी में चले जाएं, ठीक है, तो काना गलील का ही आप जो जगह थी उसको देख लें कि शादी पे जो मैं है उसकी कमी हो गई, लेकिन यीशु मसीह ने वही मैं जो थी पानी से बनाई और पहले से भी ज्यादा अच्छी मैं जो है वो हो गई, और वही जो शादी की रौनक है उसको दोबारा जो है वो कर दिया यीशु ने। उसके साथ चल के तो देखें। और आज भी मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आप घरों में शादी है, किसी किस्म का भी प्रोग्राम है, तो हमेशा यीशु को इनवाइट करें, वो आपके प्रोग्राम जो है उसको दोबारा कर देगा। फिर यीशु आज हम देखते हैं कि अक्सर हम पाटलाक पे जाते हैं, पिकनिक पे जाते हैं, तो मैं कहूँगा भाई करामत अपना चूल्हा भी लेके आना, फिर उसके बाद जो सिलेंडर भी उठाया होता है, कई लोग सैंडविच ले रहे होते हैं, कई लोग दूसरे चटाइयाँ उठा रहे होते हैं, सारा यानी घरों से पका के ला रहे होते हैं। लेकिन ये बात बताएं कि अगर आप पिकनिक पे जाएं तो यीशु मसीह के साथ जाएं
تو آپ کو جو سینڈوچ یا روٹی لانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ تو 5 روٹی اور 2 مچھلیوں کے ساتھ ہی 5000 کو سیر کر دے گا. اس کے لیے جاتے ہوئے دیکھیں تو کتنا مزہ آتا ہے کہ نہیں. اور اگر آپ شپ میں ہوں, میں فلپین جاتا ہوں تو جناب وہ ادھر جو ڈھلیں آتی ہیں, جو اس کی ویوز جو لہریں آتی ہیں, تو ادھر ایک دفعہ کیا ہوا کہ اتنی طوفان تھوڑا سا آیا ہوا تھا, تو ہماری کشتی جب تو ویو آ رہی تھی, بلیو کریں میں نے اس کو بڑا اچھے طریقے سے پکڑ لیا کہ ویو اتنی بڑی تھی کہ اس کو دیکھ کے ڈر آ گیا. لیکن آج اگر یسوع مسیح کے ساتھ اسی سمندر میں ہوں تو آپ کو پتہ ہے کہ اس نے کیا کہا تھا کہ ہوا تو تھم جا. ہوا کو اس نے کہا تھا, ہوا کو ڈانٹا. یسوع کے ساتھ ہوئیں گے تو وہ ایسے جو سونامی ہے, جو اس طرح کے طوفان ہے, ان کو ڈانٹ دے گا اور پانی جو ہے اس کو ساکت کر دے گا. اگر آپ کی زندگی میں آج تلاطم مچا ہوا ہے, ہماری زندگی میں کئی دفعہ پریشانی اور تلاطم ہوتا ہے, لیکن خداوند یسوع مسیح کے ساتھ آ کے دیکھیں کہ وہ اس تمام تلاطم کو, تمام جو طوفان آیا ہوا ہے اس کو بالکل ابیٹ کر دے گا, ختم کر دے گا. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہسپتال میں ہماری نرس ہیں, بہنیں ہیں, میل نرس ہیں, وہ ہر روز پیشنٹس کو الٹا کے کئیوں کو بیڈ سور ہوئے ہوتے ہیں اور کئیوں کو اور پریشانیاں ہوتی ہیں, اسی سے جناب بڑی پریشان ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ یسوع مسیح کے ساتھ ہاسپٹل میں چلے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ مردے زندہ ہو رہے ہیں. اور جناب جو 38 سال کے آدمی جو ہیں ان کو کہتا ہے اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر, اور اس کے بعد لوگ جو ہیں لنگڑے لولے چل رہے ہیں. یعنی یسوع مسیح کے ساتھ زندگی بورنگ نہیں ہے, بلکہ ایک خوشی کی زندگی ہے اور انجوائمنٹ کی زندگی ہے, اور اس کو آپ جو ہے خدا ان کو دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر آپ یسوع مسیح کے ساتھ آج قبرستان میں جائیں تو لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں, روتے ہیں کہ بہن مر گیا, بھائی مر گیا, اور یہ بڑی پریشانی روتے ہیں. لیکن اگر آپ یسوع مسیح کے ساتھ قبرستان میں چلے جائیں تو وہاں وائلڈ سین ہوگا کہ یسوع مسیح نے کہا لازر باہر آ جا. یعنی زندگی ہے یسوع مسیح کے ساتھ. اس لیے اگر آپ لوگوں کا وقت مشکل میں گزر رہا ہے, یسوع کو جاننے کی ضرورت ہے, اور یسوع کو جاننے کی ضرورت ہے کہ یسوع کون ہے. اس کو جب ہم جان گئے تو ہماری زندگی جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گی. صرف یسوع کے جو ہے وہ صرف معجزات ہی کافی نہیں ہے. یسوع مسیح کی جو محبت ہے کوڑیوں کے ساتھ, کوڑی جو تھے وہ آؤٹ کاسٹ لوگ تھے, ان کو گاؤں میں رہنے کی یا شہر میں رہنے کی بھی اجازت نہ تھی, وہ آؤٹ کاسٹ. لیکن یسوع مسیح نے کوڑیوں کے ساتھ محبت رکھی. یسوع مسیح جو ہے وہ قصبی جو عورتیں تھیں یا دوسرے برے جو لوگ تھے ان کے ساتھ محبت رکھی. اور پھر اس کی محبت جو ہے وہ یہاں نہیں بلکہ جن لوگوں نے اس کو صلیب پہ دے دیا ادھر بھی ہم اس کی محبت کو صلیب پہ دیکھتے ہیں. کہتا ہے باپ ان کو معاف کر, یہ نہیں جانتے کیا کر رہے ہیں. یہ اس کی محبت تھی, انتہا کر دی ہے یسوع نے محبت. پھر اس کا اگر کریکٹر دیکھیں, کردار جو ہے اس کا دیکھ, کوئی بھی ہے جو اپنے آپ کو آج کہہ سکتا ہے کہ میں گناہ گار نہیں ہوں. اگر آپ کسی کو بھی کہیں کہ کیا آپ نے گناہ نہیں کیا, آپ کہیں گے کہ میرے تو ہزاروں گناہ ہیں. وہی اپنی زندگی میں دیکھیں. لیکن یسوع مسیح ایسا شخص ہے جو کہتا ہے کہ کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے. اگر گناہ نہیں ہے تو صرف یسوع مسیح نہیں ہے. حتیٰ کہ پلاطوس کے سامنے جب اس کو پیش کر دیا گیا تو اس نے بھی ہاتھ دھو دیے, کہتا ہے میں اس میں کوئی گناہ نہیں پاتا. اور اس کا باپ جو ہے وہ اس سے خوش تھا. آپ کو پتہ ہے آسمان کھل گیا تو یسوع خدا کیا کہتا ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. وہ اسی لیے خوش تھا کہ اس نے کوئی گناہ نہ کیا. اور آج ہم خدا ان کا شکر کرتے ہیں کہ ہمارا عفضیہ دینے والا جو ہے وہ کوئی عام آدمی نہیں ہے بلکہ بغیر گناہ کے آدمی جو ہے اس نے ہمارے خاطر عفضیہ جو ہے دیا ہے. پھر اس کی جو پروفیسیز ہیں فلفلمنٹ ہے. پھر اس نے جو کام کیے ہیں جو پرانے عہد میں پیشن گوئیاں تھیں ان کو ہم دیکھتے ہیں اس کی پیشن گوئیاں جو ہیں وہ کیسے جو ہیں پوری ہوئی ہیں. کسی مذہب میں کوئی بھی لیڈر ہو, چاہے گوتم بدھ ہو, چاہے رام ہو, چاہے کرشنا ہو, چاہے کوئی اور ہو, کسی کے بارے کوئی پیشن گوئی پہلے جو ہے وہ نہیں کی گئی. اگر یسوع مسیح کو دیکھیں تو اس پرانے عہد نامے میں اس کے لیے 300 سے زیادہ پیشن گوئیاں جو ہیں وہ موجود ہیں. اور یسوع مسیح جس دن صلیب چڑھایا گیا اس دن 29 پیشن گوئیاں, میجر پیشن, عام چھوٹی نہیں, میجر پیشن گوئیاں 29 جو ہیں وہ ایک دن میں پوری ہو گئی.
پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں، اور اگر آپ فرض کریں کہ یسوع چلاک آدمی تھا، جان بوجھ کر اس نے تمام جو کام جو ہیں وہ اپنی زندگی میں ایسے کیے کہ وہ مسیحا جو ہے وہ کہلائے، لیکن یہ بات جو تھی بڑی مشکل تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانی طور پر اس کو اپنی زندگی پہ کنٹرول نہ تھا، وہ یعنی یہ حالات کو کنٹرول نہ کر سکتا۔ مثال کے طور پہ اب اس کی موت جو ہے یہ سایہ 53 میں لکھی ہوئی ہے، یعنی کس طرح اپنے آپ کو وہ صلیب پہ دیتا، یا کس طرح وہ یہ کرتا کہ وہ جو پیشن گوئی ہے پوری ہوتی۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس کی پیدائش، اگر وہ کہتا کہ 30 سال کے بعد کہ میں اپنے آپ کو مسیحا جو ہے وہ بنا لوں، لیکن وہ اس کے ممکن نہ تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مسیحا کا جو پیدا ہونا تھا، اس کی پیدائش جو ہے وہ میکا کی کتاب کے مطابق بیت لحم میں ہونی جو تھی وہ ضروری تھی۔ ایک آدمی 30 سال کا ہو تو کیسے اپنے آپ کو ادھر وہ پیدا کر سکتا ہے؟ وہ تو کہیں بھی پیدا جب ہو، لیکن خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں کنٹرول، آٹومیٹک جو سارے کام جو ہیں وہ ہوتے گئے اس کی زندگی میں۔ اس کے بعد ہم اس کی جو ریزوریکشن ہے، اس کا جو زندہ ہونا ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ یسوع کو جی اٹھنا جو ہے، ہماری مسیحیت جو ہے اس میں ایک کارنر سٹون ہے۔ ہماری آپ دیکھیں کہ جو مرکز کی انجیل ہے اس کا 1/3 حصہ جو ہے وہ جو مسیح کی موت ہے اسی پہ لکھا ہوا ہے۔ اگر ہم مسیح کی جو موت ہے، صلیبی موت ہے، اس کو نکال دیں تو ہماری جو مسیحیت ہے، ہمارا دین جو ہے وہ ادھورا رہ جاتا ہے، وہ کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا۔ کیونکہ پولس کہتا ہے کہ اگر یسوع مر گیا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی نہیں اٹھا، تو ہماری تو منادی جو ہے بیکار ہے، بے فائدہ ہے۔ اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے یسوع مسیح کی آج جو ہے وہ قبر جو ہے وہ خالی ہے، لیکن اس پہ بھی کئی دفعہ الزامات اور تھیوریز جو ہیں وہ پیش کی جاتی ہیں۔ ابھی میرا دوست ہے تو وہ میرے پاس ایک فلم لے کے آیا، میں نے نہیں پہلے وہ دیکھی تھی، ڈسکوری چینل سے انہوں نے بنائی ہوئی تھی کہ ایمپٹی ٹومب آف جیسس، یسوع کی جو ہے وہ خالی قبر کے بارے جو ہے انہوں نے بتایا ہوا تھا۔ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کو جب یوسف ارمتھیا کا یوسف جو تھا اس کی قبر میں جب اس کو دفن کیا گیا تو اس کے بعد شاگرد جو تھے وہ اس کو لے گئے اور کسی اور جگہ پہ جا کے انہوں نے دفن کر دیا۔ آپ اندازہ کریں کہ یوسف جو تھا بڑا ایماندار شخص تھا، اب اگر وہ جس طرح انہوں نے اعلان کر دیا کہ یسوع جی اٹھا ہے، اگر ایسا جب اس نے کیا